आयला असाइनमेंट बना कर फारिग हुई तो उसे याद आया कि कल तो माहिरा का बर्थडे है और उसे अपनी सहेली के लिए अच्छा सा तोहफा ख़रीदना था। अब मार्केट जाने के लिए उसे हाजिम की सर्विस चाहिए थी। उसे पूरा यकीन था कि वो उसकी कुछ देर पहले वाली हरकत पर हंसी खुशी तो ले जाने से रहा, बल्कि कौमी इम्कान था कि वो उसे लेकर ही ना जाता। वो ये सोचते हुए बेड से उठी जहाँ वो बेटी असाइनमेंट बना रही थी और निदा चच्ची के कमरे की तरफ बढ़ गई। उनका पूरा नाम निदा मरियम था, जो शादी के बाद मरियम शहजाद हो गया था, इसलिए अब कोई उन्हें निदा कहता तो कोई मरियम। आयला खूब जानती थी कि हाजिम से काम निकलवाना हो तो उसकी अम्मी के पास आना चाहिए। अब वो निदा चच्ची को अपना सारा मसला बता चुकी थी, जिस पर उन्होंने एक भरपूर मुस्कुराहट आयला की तरफ उछालते हुए कहा, अच्छा बेटा, मैं जाकर देखती हूँ उसे, ले जाएगा वो तुम्हें। उन्होंने उसे इत्मीनान दिलाया और उठकर हाजिम के कमरे में जाने लगी। आयला भी उनके साथ कमरे से निकली। थोड़ी देर बाद वो अपने रूम में ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी अपने 19 इंच की लंबाई वाले खूबसूरत बालों को सलीके से सेट करती पोनी टेल बना चुकी थी और ख़ुद पर एक भरपूर नज़र डाल कर बेड से अपनी चादर उठाकर ओढ़ने लगी। उसने चादर ओढ़कर फिर से आईने की तरफ रुख फेरा ही था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। वो दरवाज़ा खोलने आई तो बाहर हाजिम था, जो इंतहाई खुश मिजाजी से उसे जल्दी रेडी होने का बोल रहा था। एक लम्हे को उसने गहराई से आयला की कुदरती हुस्न से भरपूर इंतहाई खूबसूरत चेहरे को देखा। आयला को उसकी हरकत ज़रा अजीब लगी कि उसके चेहरे पर चाय वाली बात पे गुस्से के कोई तासुरात नज़र नहीं आए, जिनकी वो तवक्को कर रही थी। खैर, वो सर झटकती वापस रूम में जाकर ड्रेसिंग टेबल से अपना क्लच उठा कर बाहर आई। हाजिम ने उसे देखकर मुस्कुराते हुए इस्तफसार किया कि चलें, जिस पर आयला ने इस्तेबात में सर हिलाया और उसके साथ चल दी। उनकी कार कॉलोनी से निकलकर अब मेन रोड पर थी। कार में छाई खामोशी को आयला ने तोड़ा और पूछा, ये तुम आजकल मुझ पर ज़्यादा मेहरबान नहीं हो रहे? हाजिम ने सादगी से पूछा, नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं, तुम्हें ऐसा क्यों लगा? आयला ने काफ़ी देर ऑब्जर्व करने के बाद अपने दिमाग में उठने वाले सवाल आखिर पूछ ही लिया, वो तुमने अभी तक मुझसे लड़ाई नहीं की ना मेरी मसाले वाली चाय पर? हाजिम ने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा, मोहतरमा, अब तो मैं तुमसे अपने सारे बदले एक साथ और बड़े ज़बरदस्त तरीके से पूरे करूँगा। आयला ने नासमझी से उसकी तरफ देखा, फिर एक ख्याल के तहत इंतहाई राजदारी वाले अंदाज में उससे मजाक में सवाल किया, कहीं तुम मुझसे अपनी सचमुच की बीवी बनाकर बदला लेने का तो नहीं सोच रहे? हाजिम को हैरत का शदीद झटका लगा और वो हक्का बक्का होकर पूछने लगा, तुम्हें कैसे पता चला? आयला हैरत से उछल पड़ी, मतलब तुम सच में यही सोच रहे हो? उसने डबल हैरानी से पूछा। अब हाजिम ने आयला की शक्ल के उड़ते रंग देखकर रिलैक्स होकर पूछा, मतलब तुम तुक्के मार रही थी? आयला ने इस बात का जवाब दिए बगैर अफसोस भरे लहजे में सवाल किया, हाजिम, तुम किस कदर घटिया आदमी हो? मुझ मासूम से मेरे नाकर्दा गुनाहों का बदला लेने के लिए अब तुम निकाह जैसे मुक़द्दस रिश्ते का इस्तेमाल करोगे? हाजिम ने ढिठाई से दांत निकालते हुए कहा, हाँ बिल्कुल। आयला ने कहा, और तुमने ये भी सोच रखा होगा कि मैं निकाह के लिए राज़ी होंगी और तुम कोई स्कीम लड़ाकर, मसलन आप ही भैया, मामा और बाबा को उल्टी सीधी पट्टियाँ पढ़ाकर मुझसे ज़बरदस्ती निकाह करोगे और बाद में अपना चीप रोमांस झाड़कर मुझे सताओगे, है ना? उसने पूरे यकीन से अपने सारे अंदाज़े हाजिम के गोश गुजार किए। अब की बार रंग हाजिम के चेहरे से उड़े थे और वो सख्त हैरानी के आलम में बस इतना ही पूछ सका, तुम्हें कैसे पता चला? मतलब तुम सच में ये सब करने वाले थे? आयला ने अफसोस भरे लहजे में सदमे से कहा। हाजिम ने हैरान होकर उसकी तरफ देखा। उसकी सुई अभी भी वहीं अटकी हुई थी। वो पूछने लगा, हाँ, बट तुम्हें कैसे पता चला, बताओ ना? उसे लगा जैसे आयला उसके दिल की सोचें पढ़ने लगी है। आयला ने कहा, तुम किस कदर घटिया इंसान हो, अभी तक तो मैं सिर्फ अंदाज़ा लगा रही थी। आयला की बात सुनकर हाजिम को जैसे सुकून का सांस आया। वो बिल्कुल नॉर्मल होकर कहने लगा, ओहो, तो मोहतरमा के सिर्फ अंदाजे थे ये? आयला ने तजस्सुस से उसके चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार ढूंढते हुए पूछा, वैसे तुम्हें शर्म नहीं आ रही अपने इस कदर घटिया इरादों पर? हाजिम ने आयला का ठंडा और गुस्से से पाक लहजा पाकर ढिठाई दिखाई और जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल दाग दिया,
شرم بھلا کس بات کی، نکاح کرنا کون سی غلط بات ہے؟ آئلہ نے انتہائی سنجیدہ ہو کر لیکچر جھاڑا۔ بے شک نکاح کرنا کوئی غلط بات نہیں، پر تمہارا یوں گھٹیا ارادے بنانا اور نکاح جیسے مقدس رشتے کو اپنے بدلے کے لیے استعمال کرنا بے حد غلط بات ہے۔ اور ایک بات میں تمہیں بتا دوں کہ یہ تمہاری بھول ہے کہ میں یا میرے والدین کسی بھی صورت تمہارے جھانسے میں آئیں گے یا میرا تم سے نکاح زبردستی کریں گے۔ اب آئلہ اب بالکل سنجیدہ ہو چکی تھی اور حازم کے پاس اب کہنے کو کچھ نہیں بچا تھا۔ اسی دوران وہ لوگ مارکیٹ پہنچ گئے۔ آئلہ نے گفٹ شاپ سے ماہرہ کے لیے ایک پیارا سا تحفہ خریدا اور اپنے لیے بھی کچھ چیزیں لیں۔ اس پوری شاپنگ کے دوران حازم بالکل چپ چاپ خاموشی سے اس کے ساتھ چلتا رہا۔ جب وہ لوگ گھر پہنچے تو حازم اپنا سڑا ہوا موڈ لے کر سیدھا اپنے کمرے کی طرف نکل گیا، جبکہ آئلہ اپنی شاپنگ دکھانے ندا چچی کے کمرے میں چلی گئی۔ وہاں کمرے میں شہزاد چچا بھی موجود تھے۔ آئلہ نے ہنسی خوشی انہیں اپنی شاپنگ دکھائی اور ان سے خوب داد وصول کی۔ ساتھ ہی اس نے حازم کے ساتھ راستے میں ہونے والی ساری گفتگو منو ان چچا چچی کے گوش گزار کر دی۔ اب آئلہ نے بھی تو حازم کو سبق سکھانا تھا۔ چچا چچی سے کچھ اور باتیں کرنے کے بعد وہ انہیں اللہ حافظ کہہ کر وہاں سے نکل آئی۔ دوسری طرف حازم اپنے کمرے میں لیٹا افسوس سے مرا جا رہا تھا کہ آخر اس نے آئلہ کے متعلق ایسا سوچا ہی کیوں، اور اگر سوچ بھی لیا تھا تو اس کے سامنے اعتراف کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور وہ چاہتا تو مکر بھی سکتا تھا۔ پھر اس نے خود کو دلاسا دینے کے لیے سوچا، چلو کوئی نہیں، میں آئلہ کا پیچھا چھوڑ دیتا ہوں، مجھے شادی ہی تو کرنی ہے، کسی اور سے کر لوں گا، مجھے بھلا لڑکیوں کی کمی ہے؟ ویسے بھی آئلہ جیسی چنڈال لڑکی کے ساتھ میں ساری زندگی کیسے گزارتا؟ اچھا ہی ہوا جو اسے سب پتہ چل گیا۔ لیکن یہ سب سوچتے سوچتے اس کے دل کے کسی کونے سے اٹھنے والی آواز نے اسے سکتے میں ڈال دیا، جیسے کسی نے اس کا دل نکال کر اس کے سامنے کھڑا کر دیا ہو اور وہ اسے چیخ چیخ کر کہہ رہا ہو، ہاں خوب کہی تم نے میاں کہ کسی اور سے شادی کر لو گے۔ ذرا اپنے آپ سے پوچھو کہ کیا تم اس کے بغیر ایک پل بھی سکون سے رہ سکتے ہو؟ جب تک دن میں اسے 4 بار دیکھ نہ لو تمہارا دن نہیں گزرتا، جب تک اس سے لڑائی نہ کر لو یا اس کی کسی شرارت کا نشانہ نہ بن جاؤ تمہیں چین نہیں ملتا۔ 24 گھنٹے تم اس سے بدلہ لینے کی اسکیمیں بنانے کے بہانے صرف اسی کو تو سوچتے رہتے ہو۔ خود سے پوچھو کہ وہ تمہارے لیے کتنی اہمیت رکھتی ہے۔ اس احساس کے ساتھ ہی حازم کے ماتھے پر پسینے کے ننھے قطرے نمودار ہونے لگے۔ وہ خود اپنے آپ پر حیران تھا۔ اس پر جیسے آگئی کا ایک لمحہ آیا اور گزر گیا، جس نے اس کے دل میں چھپی آئلہ کے لیے بے پناہ محبت کا راز اس پر فاش کر دیا۔ وہ اب تڑپ کر رہ گیا کہ وہ انجانے میں آئلہ کے لیے کتنا برا سوچ چکا تھا، اور اب اسے ہر حال میں آئلہ کو جلد از جلد منانا تھا۔ وہ ان لوگوں میں سے نہیں تھا جو اپنی غلطی کا احساس ہونے پر بھی معافی مانگنے سے کترائیں۔ اس نے پکا ارادہ کر لیا کہ وہ صبح ہی جا کر آئلہ کو منائے گا، اس سے معافی مانگے گا اور بالکل صاف نیت اور سچی محبت کے ساتھ اس سے نکاح کے لیے بات کرے گا۔ لیکن تبھی ایک منفی سوچ نے اس کا دل دہلا دیا، اگر وہ پھر بھی نہ مانی تو؟ کیونکہ اب کسی بھی قسم کی زبردستی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، اور آئلہ کی مرضی کے خلاف جانا اب اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ حیران تھا کہ کیسے چند لمحوں میں اس کی سوچ، ترجیحات اور دل کی پوری دنیا بدل گئی تھی۔ لیکن اس نئے احساس کے زیر اثر وہ بے حد خوش اور مسرور بھی تھا۔ اس کے ہونٹوں پر ایک دھیمی سی مسکراہٹ پھیل گئی، اس کا دل ایک الگ ہی تال پر دھڑک رہا تھا اور وہ بے ساختہ آئلہ کے حسین تصورات میں کھو گیا۔ اس کا اٹھنا بیٹھنا، ہنسنا، بات کرنا، اس کا ہر انداز حازم کو ایک نئے روپ میں یاد آ رہا تھا، اور آئلہ کا چہرہ اس کے تصور سے ہٹ ہی نہیں رہا تھا۔ اب وہ سونے کے قابل نہیں رہا تھا، کیونکہ آئلہ نے پوری طرح اس کے حواسوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ ادھر آئلہ اپنے کمرے میں داخل ہوتے ہی ایک الگ پلاننگ میں مصروف تھی۔ اس نے فوراً اپنی آپی کو فون لگایا اور حازم کی عقل ٹھکانے لگانے کا وہ پلان بنایا جو وہ کچھ دیر پہلے ہی اپنے چچا اور چچی کے ساتھ مل کر بنا کر آئی تھی۔ ساتھ ہی اس نے فرحان بھائی کو بھی کال کی، انہیں ساری بات بتائی اور ان سے ریکویسٹ کی کہ وہ مما اور بابا کو اس پلان کے لیے منائیں، جسے فرحان بھائی نے ہنستے ہوئے بخوبی مان لیا۔ اب باری تھی اس پلان کی سب سے اہم کردار کو
اعتماد میں لینے کی، چنانچہ عائلہ نے فوراً اپنے کزن اور اپنے بچپن کے بہترین دوست اصفر کو فون ملا کر سارا پلان سمجھا دیا۔ یہ سب کر چکنے کے بعد وہ بالکل سکون سے سونے کی تیاری کرنے لگی۔ وہ اس بات سے یکسر بے خبر تھی کہ حازم کا چین اور اس کی نیند اپنے ساتھ لے کر وہ خود تو یہاں مزے سے سونے جا رہی ہے، اگر اسے حازم کی اس تڑپتی ہوئی حالت کا پتہ چل جاتا تو اس نے خوشی کے مارے اسی وقت لڈیاں ڈالنا شروع کر دینی تھیں۔